अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के अखबार के साथ मैं हूं राना आदि। इसी दुआ से प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आज के रोज़ हम सब के लिए आसानियां पैदा करे, आमीन। बढ़ते हैं प्रोग्राम की जानिब। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम में शामिल होती हैं वो तमाम ख़बरें जो अखबारात की इशाअत का हिस्सा है, और इन्हीं तमाम ख़बरों पर तजिए और तबसरे के लिए मेरे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं, हालात हाज़िर पर बड़ी गहरी नज़र है, नेशनल और इंटरनेशनल ख़बरों पर बड़ा अबूर हासिल है। मेरे साथ मौजूद हैं तजिया कार मोहतरम जनाब चौधरी खादम अली मांडला साहब। अस्सलाम वालेकुम मांडला साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। मसरूफियत के बावजूद प्रोग्राम में शिरकत आमद का बहुत शुक्रिया। चलते हैं अखबारात की जानिब। सबसे पहली खबर जो लीडिंग स्टोरी है, वज़ीर आज़म इमरान खान का बयान। कहते हैं, मैं दुनिया को भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से मुतल्लिक़ खबरदार करता रहा हूँ। आलमी बरादरी को भारतीय जारहियत से पहले नोटिस लेना होगा। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि भारत किसी जाली कार्रवाई का बहाना ढूंढ रहा है। दारंदाजी के बेबुनियाद इल्ज़ामात इसी ख़तरनाक एजेंडे का हिस्सा दुनिया को ख़बरदार कर दिया। और उन्होंने वाज़ेह बोला है कि भारत की पॉलिसियाँ जो है ना, वो ख़ित्ते के अमन के लिए ख़तरा हैं, वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं। और मैं इसी के साथ अगर थोड़ा सा जिक्र करूं तो वज़ीर आज़म इमरान खान ने DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद से मुलाकात की, मुल्क की सालमियत से मुतल्लिक़ तबादला ख्याल किया, और ये सारी सूरत हाल भी आपके सामने है। तो कैसे देख रहे हैं इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया राना साहब। पहले जो कल की मुलाकात है प्राइम मिनिस्टर की और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद की, तो अगर देखा जाए तो ये हालिया 2 हफ्तों में मुसलसल जो मुलाकातों का तसलसल है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पहले DGISI हेडक्वार्टर गए, वहाँ बड़ी तवील जो है मुलाकात हुई, डिस्कशन हुई। फिर 2 दिन पहले चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ से मुलाकात होती है प्राइम मिनिस्टर की। फिर कल जो है ना DGISI से मुलाकात होती है। तो ये मुलाकातें ये बता रही हैं कि कुछ गड़बड़ ज़रूर है, इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी। एक्सटर्नल तो हम हर प्रोग्राम में बताते हैं कि भारत जो है वो बाज नहीं आएगा, और कल का जो प्राइम मिनिस्टर का बयान है उससे वो तमाम चीज़ें, जो तमाम बातें हम हर प्रोग्राम में कहते हैं कि भारत ने रुकना नहीं है, वो ज़रूर पंगा करेगा। और कल के बयान से ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई कि जैसे बता दिया कि अभी वो सिर्फ बहाने तलाश कर रहा है कि जो दुनिया को दिखा कर, क्योंकि 30-35 जो है उनके मसल्ला जो अफवाज है इंडियन, मकबूजा कश्मीर जो मारा उनको मुजाहिदीन ने, उधर जो उनकी तहरीक चल रही है, बिल्कुल, तो उसमें जो है उनका एक लीडर जो है ना रियाज नाइको, उसकी जो है ना वो शहादत की, यानी कि बड़ा एक्टिव था। तो उसके बाद तहरीक जो है ना वो दिन ब दिन उभरती जा रही है, जिसका मुकाबला करना जो है ना भारत के लिए बड़ा मुश्किल है। और वो तमाम नज़रें जो है ना वो हटा के वो पाकिस्तान के ऊपर, जिसकी तरफ इशारा किया प्राइम मिनिस्टर ने कि कोई जाली जो है ना वो दारंदेजी का ब्लेम हमारे ऊपर लगाएगा और वो अटैक करेगा। और कल मैं देख रहा था कि दरियाए चनाब का जो पानी है 14,000 क्यूसेक, वो भी इंडिया ने रोक लिया। यहाँ भी जारहियत भी शुरू कर दी। मुसलसल आप देखिए ना कि वो किसी तरफ भी जो है ना वो मौका हाथ से जाने नहीं देते। और इधर हम, हमारे हालात और हमारी जो पॉलिटिशियन पार्टीज़ हैं और जो हमारे मुल्क के अंदर एक सरगर्म माफिया है, यानी कि दुनिया देखें कि दुनिया क्या कर रही है। फिर हमारा हरीफ जो भारत है वो क्या कर रहा है, दिन रात उसकी यही प्लानिंग है कि वो छोटा या बड़ा कोई ना कोई एक्ट जो है वो ज़रूर करेगा, जिसके लिए मैं बार बार कहता हूँ कि इससे पहले कि वो पाकिस्तान की सरजमीन को मैदान जंग बनाए, हमें मौका नहीं देना चाहिए। हमें घस कर उसकी सरजमीन को मैदान जंग बनाना चाहिए, हमें भी ऐलान करना चाहिए। क्योंकि कुछ देर पहले उनके मिलिट्री चीफ का बयान आता है तो वो भी बहुत सख्त बयान आता है। तो क्या हम बयान भी नहीं दे सकते, हम दुनिया को बताते रहेंगे? नहीं, बयानात की हद तक तो मांडला साहब दफ्तर खारजा ने, तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वाज़ेह तौर पे बोला, उनके इल्ज़ामात को भी रद्द किया और मज़ीद बहुत कुछ कहा गया। लेकिन ये जो सूरत हाल जो
وزیر اعظم نے کل کہا ہے اس میں تو برملا یہ واضح کہا ہے کہ یہ خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے بھارت. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ پوری دنیا کو پتہ ہے کہ دونوں نیوکلر پاور ہیں. اگر یہ وار ہوتی ہے، پرائم منسٹر نے جنرل اسمبلی میں بھی یہ کہا ہے کہ دونوں نیوکلر پاور ہیں، تو پھر یہ محدود لیول کی جو ہے نا وہ وار نہیں رہے گی، یا صرف پاکستان اور بھارت جو ہے نا وہ اس سے جو ہے متاثر نہیں ہوں گے، یہ پورا خطہ متاثر ہوئے گا. ایون دین کے خطے سے باہر بھی دنیا جو ہے نا وہ پوری متاثر ہو سکتی ہے. تو دنیا کو تو پتہ ہے، لیکن بیان بازی سے جب تک عملی طور کے اوپر دنیا اس کا نوٹس نہیں لے گی تو خالی بیانوں سے تو بھارت باز نہیں آ رہا نا. بلکہ وہ تو بالکل باز نہیں آ رہا. میں اگر وہی کشمیر کی ہم بات کرتے ہیں تو مقبوضہ کشمیر، برہان بانی کا جانشین ریاض نائک کو بھی شہید، مشتل کشمیری کرفیو توڑ کر سڑکوں پر نکل آئے، جھڑپیں، فوجی گاڑیوں پر حملے، موبائل اور انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، اور وہ پہلے سے وہ ذرائع تمام جو ہیں وہ معطل ہیں. اس کے علاوہ جبری پابندیاں برقرار ہیں، اور بدترین لاک ڈاؤن کے باوجود دنیا نہ بولی. دیکھیے بات یہ کہ دنیا کے بیان سے کچھ نہیں ہونا. اگر دنیا چاہتی ہے کہ خطے میں امن رہے، دونوں نیوکلر پاور ہیں، اگر یہ سٹرائک ہو جاتی ہے، کوئی معاملہ اس طرح کا بن جاتا ہے، تو کیا یہ جو تماشا دیکھ رہی ہے عوام، کیا یہ محفوظ رہے گی؟ ان تک اثرات نہیں پہنچے گے؟ یا جن ملکوں کی انویسٹمنٹ بڑے بڑے ممالک کی بھارت کے اندر ہے تو کیا ان کو نوٹس ہی لینا چاہیے؟ خالی بیانوں سے وہ باز نہیں آئے گا. مودی کو پوری دنیا جانتی ہے کہ وہ گجرات کا کسائی، کساب کے نام سے جاننے والا، ایک دہشت گرد سوچ رکھنے والا. تو اس سے ہمیں بھی ایکٹیو رہنا ہے. ہم تو لیکن پہلے ایکٹیو ہیں. میں مسلسل دیکھتا رہا، آپ بہت سارے پروگرامز کا حصہ رہے، اور آپ نے واضح طور پہ یہ بات کہی کہ جی گھس کے مارنا چاہیے انہیں، بالکل مارنا چاہیے، سلسلہ آگے چلنا چاہیے. نہیں اگر وہ بیان دیتے ہیں اس کے اوپر، اگر ان کا ملٹری چیف بیان دیتا ہے کہ ہم جو ہے ان کو کارروائی کرنے جا رہے ہیں، تو دنیا اس کے اوپر نوٹس نہیں لیتی، تو ہم کیا یہی کریں گے؟ آئے تو ماریں گے، آئے کیوں بھائی؟ ہم بھی جا کے ماریں گے. ہم کیوں نہیں کہہ سکتے؟ اب میں آپ کے جذبات کی قدر کرتا ہوں، میں سوال کر لوں. میرا پوچھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ بار بار یہ فورس کرتے ہیں اور بار بار اتنی ہی شدت سے کرنا کہتے چاہیے، ہیں، لیکن کیونکہ ہم لاشیں اٹھاتے ہیں. لیکن کیوں روزانہ بے گناہ نہتے جو ہے نا مسلمانوں کی شہادتیں ہوتی ہیں، ایل او سی کے اوپر، ورکنگ باؤنڈری کے اوپر، جو کچھ اور کے اپنے ملک میں مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں تو اپنے وطن کی بات کر رہا ہوں کہ ابھی کشمیر کے اوپر مسلسل کئی دنوں سے فائرنگ، بے دریغ وہ فائرنگ کرتا جا رہا ہے. تو کیا جو شہادتیں ہوتی ہیں ہمارا خون نہیں؟ لیکن ہمارے اندر جذبات نہیں؟ سوال یہی کر رہا ہوں ضمناً کہ آپ بار بار اگر یہ کہتے ہیں تو کیوں نہیں ہو رہا؟ کون رکاوٹ ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے، کون روکتا ہے؟ کون نہیں چاہتا؟ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہر بندہ اگر ایک جان کو سمجھ لے کہ وطن کی ایک جان کے اوپر سٹینڈ دینا ہے، کھڑا ہونا ہے، دوسری جان کا خون ہم نہیں بہنے دیں گے. جب تک اس پوائنٹ کے اوپر ہم نہیں آئیں گے تو روزانہ 1 2 4 2 4 5 کی لاشیں آپ اٹھاتے رہیں گے اور یہ بیان دیتے رہیں گے. بیان اور تبصرے، مذاکرات، ان سے کوئی اس کو اثر نہیں ہونے والا. بھارت بالکل، یعنی کہ وہاں جو مسلمان اقلیتیں رہتی ہیں ان کا جینا اس نے حرام کیا ہوا ہے. وہ وطن سے نکالنے کے چکر میں پاکستان کو ڈے ون سے وہ تسلیم نہیں کرتے ہیں. کلیئر کٹ اس نے بنگلہ دیش میں کھڑے ہو کے کہا کہ ہم نے مفتی بانی بنائی، ہم نے پاکستان کو دولت کیا. جو ہمارے ادھر جو جاسوس اس نے بھیجے، کلبھوشن جادیو سے لے کے اپنے بڑے بڑے جو ہے وہ ہم کئی لیڈر بھی ادھر کے ادھر ملے ہوئے ہیں نا، جو الطاف حسین وہاں وہ راہ کے جو ہے جا کے ٹریننگیں لے کے کون سا اس نے جو ہے سٹیپ خالی چھوڑا کہ ہر محاذ کے اوپر جو ہے وہ مقابلہ کر رہا ہے، ہمیں جو ہے وہ کمزور کر رہا ہے. اور ہم روزانہ ایک بیان دے دیتے ہیں کہ ہم آئے تو اینٹ کا جواب پتھر. بھائی وہ کون سا پتھر ہے، کب بجنا ہے؟ میں مارلا صاحب یہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کیونکہ آپ کا اچھا خاصا اثر رسوخ ہے، ملنا ملانا ہے گورنمنٹ کے بہت سارے یا ایوانوں کے لوگوں کو آپ بہت گہرا جانتے ہیں، آپ بار بار یہ ریز بھی کرتے ہیں ایشو، اور اسی ہمارے مان کا تقاضا ہے. لیکن کیوں نہیں ہو پا رہا؟ آخر وہ کون سے محرکات ہیں جو؟ میں یہی سمجھ رہا ہوں کہ میں بار بار کہتا ہوں کہ جب تک اسلام جہاد کرتا تھا کفار ڈرتا تھا. اب اسلام احتجاج کرتا ہے اور کفار مذاق کرتا ہے. اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہمیں اسی طریقے سے وہ تحفے دیتے رہیں گے، فائرنگ کرتے رہیں گے، ہم اٹھاتے رہیں گے. ہمارا کام ہے شٹ اپ کال دینا، اس کو ڈیڈ لائن دیں. ڈیڈ لائن
ایک ڈیڈ لائن دینے سے پوری دنیا جو ہے نا آپ کی طرف متوجہ ہوگی اور اس کے بھی کان کھڑے ہوں. مارلا صاحب آپ جانتے ہیں پاک فوج یا پاک افواج کی صلاحیتوں کو، پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو دنیا مانتی اور جانتی ہے. وزیر اعظم کو آپ جانتے ہیں، انہوں نے دو ٹوک بہت سارے الفاظ ایسے کہے، واضح پیغامات دیے، اور کل کا بھی جو انہوں نے واضح یہی پیغام دیا. لیکن کون سی چیز ہے جو آپ جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہونے دے رہی؟ آخر آپ کو یہ بھی تو محرکات کا دیکھیں نا، سارا ہمیں اپنی پاکستان آرمی کے اوپر پورا فخر ہے، پورے ملک کو فخر، بالکل، اور پورا ملک کندھے سے کندھا ملا کر شانہ بے شانہ فوج کے ساتھ کھڑا ہو کے لڑنے کو تیار، فرنٹ پہ جا کے بھی لڑنے کو تیار ہے. لیکن ہم خود جو ہے پریشان ہے کہ روزانہ یہ حالت، یہ بیان، یہ مذاق بن جائیں گے. اس طریقے سے جو ہے نا وہ دبدبہ، روب جو ہے نا وہ ختم ہوتا جاتا ہے. محمد بن قاسم کی وہ بات بڑی یاد آتی ہے کہ جب غیرت زنگ آلود ہو جاتی ہے تو یہ تلواریں صرف نمود و نمائش کے کام کے لیے رہ جاتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جو بھی ہم نے کیا، جو تیاری کی ہے ڈے ون سے بھارت کے لیے کی ہے نا، اور کس کے لیے کی ہے؟ شاہراہ کا ہماری کٹھی پڑی ہے. پانی کا میں نے کہا کہ جناب کا انہوں نے روک دیا. جب 14,000 کیوسک پانی رکا ہے تو کیا رقبے بنجر نہیں ہوں گے؟ جو آگے چاول کی فصل جو کاشت تو نہیں ہے اس کے اوپر اثر نہیں پڑے گا، بھوک اور افلاس نہیں بڑھے گی. تو کیا کس چیز کا انتظار ہے؟ اگر وہ انتظار نہیں کر رہا تو ہمیں کیوں کر رہے ہیں؟ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہمیں بڑھ کر بولڈ سٹیپ آگے جو نہیں. میں مارلا صاحب آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. میرا تو ایک چھوٹا سا سوال ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی چیز روک رہی ہے انہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے، روکنا کیا ہے؟ یہ وہی بات کرتے ہیں جی، معیشت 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 نہیں، یہ جذبات کے ساتھ جنگیں لڑی. جذبے نہیں ہیں آپ؟ جذبہ نہیں، باتوں میں تو جذبہ بہت ہے، عملن جذبہ بھی چاہیے. بیانات سے نکلنا پڑے گا، حقیقت کی طرف بڑھنا پڑے گا. اگر بیانات کے اوپر رہے تو آئے دن آپ کو یہی جو ہے نا وہ سینیریو دیکھنے کو ملے گا. ابھی ہر طرف ہمارے بیانات، ایکسٹرنل دیکھے تو بیانوں کے اوپر ہے، انٹرنل دیکھے تو بیانوں کے اوپر ہے. نہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں، کوئی یہ مثلا سیاسی قیادت میں جذبات یا صرف عملاً طاقت نہیں نظر آ رہی؟ یا یہ فیصلے تو جو گورنمنٹ ہوتی ہے، حکومت ہوتی ہے، اس نے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمارے پرائم منسٹر نے سٹیپ تو بورڈ لیے ہیں، جنرل اسمبلی سے لے کر ہر موقع کوئی بھی ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. یعنی کہ جب سے بالخصوص مقبوضہ کرفیو، نہیں آپ کا تو فوکس ہی اس پہ ہے نا کہ جی آپ کو گھس کے مارنا ہوگا. میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ ابھی پرائم منسٹر نے دیکھو جب جا رہے تھے جنرل اسمبلی تو اس وقت بھی انہوں نے یہاں کہا تھا کہ بھائی آپ ایل او سی کی طرف نہ بڑھیں. عوام چونکہ عوام تو بالکل بتاب ہے نا، عوام بتاب ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ میں جنرل اسمبلی سے ہو کے آ جاؤں تو وہاں میں بتاؤں. ابھی تو بتا کے بھی کتنے مہینے، 9 مہینے تو ہو گئے، کتنے مہینے بتائیں گے؟ شارہ کٹی پڑی ہے، ہم بتانے کے اوپر ہے. بھائی کھل کے جو ہے اپنا، میں وہی تو جاننا چاہتا ہوں، جتنا کھل کے آپ نے فوکس کیا ہے اس پہ، فورس کیا ہے آپ نے واضح طور پہ، جس طرح یہ اشارت کٹی ہوئی ہے، آپ یہ کہتے رہے تقاضا کرتا ہے، ہمارا ایمان تقاضا کرتا ہے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ آخر بار بار آپ اس کا ذکر کرتے ہیں. یہ تو حکمران ہمیں بتائے نا کہ یہ وجہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ ڈیڈ لائن دی جائے اب انڈیا کو. ٹھیک ہے. جب تک ڈیڈ لائن نہیں دیں گے دنیا آپ کی طرف متوجہ نہیں ہوگی. نہیں تو آپ کی ایوانوں میں بیٹھنے والوں سے کبھی کوئی بات نہیں ہوئی، آپ نے کبھی ذکر نہیں کیا، کوئی جواب؟ دیکھو جی بات یہ ہے کہ ہماری مسلح فوج تو ہر وقت تیار ہے، لیکن یہ حکومت وقت جو ہے یہ بالکل کو کلیئر ایک فیصلہ کر کے پوری دنیا سنتی ہے. میرا سوال بھی تو یہی ہے کہ آپ نے کبھی پوچھا نہیں؟ بھارت کی ساری چیزیں کھل کے سامنے آئی ہیں. کل جو میٹنگ ہوئی ہے تو میٹنگ میں ڈسکس یہی چیزیں ہوئی ہیں نا، کہ 2-4 انٹرنل ہوئے ہیں، کوئی ایکسٹرنل ہوئے ہیں، لیکن مین فوکس یہی تھا کہ یہ انڈیا ابھی جو ہے وہ چاہ رہا ہے کوئی جعلی جو ہے بہانہ بنا کر وہ حملے کا منصوبہ بنا رہا. ہر بندہ جانتا ہے کہ یہ کر رہے. جب کر رہے تو ہم بھی تیار ہیں. بھارت آئے جیسے 27 فروری کو آیا گا، ویسے اگر ابھی بھی آیا تو اس سے دگنی طاقت سے جواب ملے گا. لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ ڈیفینسو ہونے سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اٹیکنگ کی طرف جائیں. مارلا صاحب یہ ہم نے کئی بار ڈسکس کیا، میں نے بھی آپ کو یہ بولا کہ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جن کو دیکھنا ہوتا ہے، لیکن آپ کا بار بار اس پہ فوکس رہا ہے. اور لیکن کیونکہ آپ ایوان میں بیٹھنے والوں کو جانتے ہیں، قریب سے جانتے ہیں، تو آپ نے کبھی پوچھا نہیں، سوال نہیں کیا؟ اگر آپ اسکرین پہ تو بول رہے ہیں بار بار، کیوں نہیں یہ بات سنوائی ہو رہی یا کیوں نہیں اس پہ عمل ہو رہا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اسٹریٹجی تو بنائی ہوئی ہے، بالکل مسلح فوج ہر وقت تیار ہے. اور جب سے یہ لاک ڈاؤن
کشمیر کا ہوا، مقبوضہ کشمیر کا، اس دن سے تو ایک لمحے کے لیے بھی غافل نہیں. ٹھیک ہے. لیکن ابھی انٹرنیشنلی کچھ پوائنٹ ایسے ہیں کہ شاید ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری طرف سے پہل ہوئی تو کوئی انٹرنیشنلی کو بوجھ. بھائی یہ بوجھ کی بات نہیں ہے. دونوں نیوکلر پاور ہیں. جب شروع ہونا ہے کام تو یہ محدود نہیں ہونا. یعنی کہ نیوکلر پاور سے کیا توقع کرے گی دنیا؟ پھر جس نے پہل کر دی نہیں، آپ کو یہی لگتا ہے کہ یہ بس نیوکلر پاور ہی استعمال کی جائے گی؟ دیکھو لمیٹڈ تو نہیں رہے گی. یہ ہمارے پرائم منسٹر بھی بتا چکے ہیں کہ محدود جنگ نہیں ہوگی. پھر دیکھیں یہ دنیا کو کیوں نہیں سمجھ آ رہی؟ یہ بار بار ہم بتا رہے ہیں. یعنی دنیا کو سمجھانے کے لیے ڈیڈ لائن دینی پڑے گی. جنگ کرنا. ایسے نہیں نا، ایسے تو ہم ان کو پتہ ہے کہ یہ بیان دیتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر. نہیں تو اگر ڈیڈ لائن بھی دے دیتے ہیں تو ڈیڈ ڈیڈ لائن کے بعد آپ کو عمل کرنا پڑے گا. یعنی آپ کا یہ کہنا ہے کہ جنگ شروع کر دینی چاہیے. دیکھو اگر آپ نے 27 فروری کو ان کے 2 طیارے شوٹ ڈاؤن کیے تو پوری دنیا آپ کی طرف جو ہے توجہ کی نا. امریکہ سے لے کے برطانیہ سے لے کے کون سا ملک تھا؟ یعنی آپ صرف توجہ چاہتے ہیں یا واقعی قوم معاملے کو کا حل ہی یہ تقاضا یہ کرتا ہے صحیح کہ جب تک آپ ڈیڈ لائن نہیں دیں گے دنیا میں توجہ نہیں ہوگی، معاملے کا حل نہیں ہوگا. 9 ماہ تو ہو گیا لاک ڈاؤن میں. یعنی اس کا مطلب ہے ڈیڈ لائن دینے کا مقصد صرف توجہ حاصل کرنا ہے، ورنہ ان کے ہاں گھس کے جس طرح آپ کہتے ہیں وہ کرنا کوئی مقصد نہیں. ڈیڈ لائن کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ڈیڈ لائن مقصد کل تک یہ لاک ڈاؤن نہ ختم ہوا 370 اور 35 کا خاتمہ کر دیا آپ نے کیا تو ہم اٹیک کریں گے. ڈیڈ لائن کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ بیانات تھوڑا ہوتا ہے. اس کا برات تو یہی ہے کہ پھر آگے بڑھنا ہے آپ نے. یعنی آپ کا یہی مقصد ہے کہ یہ ڈیڈ لائن دے کے آپ کو آگے بڑھنا ہے. ٹھیک ہے. آگے بڑھے گے تو یہ تقاضا پورا ہوگا. اور آپ کی نظر میں انٹرنیشنل امیج کی وجہ سے یہ نہیں ہو پا. انٹرنیشنل نے کب کیا کیا ہے آج تک مجھے بتایا نا کوئی انٹرنیشنل امریکہ نے کوئی میٹر سالو کیا ہو جہاں اس نے مارا آ کے امریکہ نے مسلمانوں کو ہی مارا. نہیں تو پھر ڈیڈ لائن دے کے امیج کیوں آپ کریٹ کرنا چاہتے ہیں؟ پھر تو آپ اپنے موقع پہ ڈٹے رہیں. دیکھو یہ روٹین ہے نا کہ 9 ماہ آپ نے انتظار کر دیا. 1 دن ہوتا ہے، 2 دن، 4 دن، 5 دن. ابھی تو پوری دنیا کو لاک ڈاؤن کا احساس بھی ہو گیا. تو اگر ابھی بھی ان کو احساس نہیں ہے کہ جو لوگ 9 ماہ سے کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں ہیں وہ تو جبری ہے، جبر اور ظلم بھی ہو رہا ہے. بالکل یہ تو سیفٹی کا لاک ڈاؤن ہے نا. باقی قوم ان کو مارا بھی جا رہا ہے، ان کی عزتیں جو ہے نا وہ بھی لوٹی جا رہی ہیں. تو ان کے ساتھ تو ظلم ہی دوسرے طریقے کا. یہ دنیا کو نظر دیا جب دنیا کو نظر دیا. بلکہ مولانا صاحب میں آگے بڑھتا ہوں تھوڑا سا اور ذکر کرتے ہیں. بھارت اسلامو فوبیا کا شکار ہے. بھارت میں ہندو انتہا پسندی کو ہوا دینے لگے اور نفرت اور بھوک کو لے کر قومی اور سوشل میڈیا ہندو فاشسٹ کا ہتھیار بن گئے. بلکہ میں تھوڑا سا اگر تفصیل میں جاؤں تو یہ صورتحال ہے کہ حلف لیا جا رہا ہے لوگوں سے کہ آپ مسلمانوں کے خلاف رہیں گے، ان سے خریداری نہیں کریں گے، بلکہ یہاں تک ان کو ترغیب دی جا رہی ہے کہ وہ کچھ خریدنے آئیں اور اگر وہ بتاتے ہیں کہ مسلمان ہیں آپ انہیں کوئی چیز نہیں دیں گے. ایون ان پر تشدد کیا جاتا ہے، ظلم کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ وہ جھنڈے لگائے جا رہے ہیں اور نعرے کچھ ایسے استعمال کیے جا رہے ہیں جس کو بھارت کا خاص الخاص کہا جائے، اور وہ ٹھیلوں پہ وہ جھنڈے لگائے جاتے ہیں بھارت کی نمائندگی کا اظہار کرنے کے لیے. واضح طور پہ سر عام گولی مار دینے کی ترغیب دی جا رہی ہے عوام کو اور اسپیشلی مسلمانوں کو، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ پولیس کو اس کے اندر آنا ہی نہیں چاہیے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو پولیس کا وہاں کردار ہے، جو رول ہے، وہ تو یہ ہے کہ وہ بالکل RSS کا ایک گروپ بن گیا ہوا. RSS کی سوچ دہشت گرد سوچ کے تحت وہ مسلمانوں کو کچل رہے ہیں. بالکل مسلمانوں کا وہاں رہنا انہوں نے محال کر دیا ہوا ہے. ایون دین کی باتیں سننے بھی آتی ہیں کہ مسلمانوں کہتے ہیں کہ آپ یہاں سے نکل جائیں، آپ یہاں سے چلے جائیں. یعنی کہ جہاں تک ان کو کہا جاتا ہے، مجبور کیا جاتا ہے، اور وہ مجبوری میں ہر آئے دن ان کو اپنے ہندوستانی ہونے کے لیے پروو کرنے کے لیے پاکستان کو برا بھلا کہنا پڑتا ہے. ان کے لیڈروں کو کہنا پڑتا ہے، مسلمان جو لیڈر ہیں وہاں. میرا خیال ہے کہ آج ان کو احساس ہوا کہ جو قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے اس وقت 2 قومی نظریے کا جو ایجنڈا اٹھایا تھا تو انہوں نے مخالفت کی نا. اس وقت مخالفت کی تو ادھر بیٹھ کے. آج ان کو احساس ہوا کہ ان کی سوچ جو ہے نا وہ بہت آگے کی سوچ تھی. وہ ایک ولی کامل کی سوچ تھی، وہ عام سوچ نہیں تھی کہ انہوں نے بولا کہ مسلمانوں کے لیے الگ جو ہے نا وطن ہو. تو آج میرا خیال ہے وہ ان کا جو نظریہ تھا وہ کھل کر سامنے ان کو ثابت بھی ہو گیا، سچ بھی ثابت ہو گیا. تو ابھی جو ان کے جو مقبوضہ کشمیر میں تھے یہ عبداللہ فروق والے یا وہ مفتی کیا
कठपुतली महबूबा मुफ्ती, महबूबा मुफ्ती और फलां, ये कैसे थे? तो आज उनको एहसास हुआ, तो आज वो भी जो है ना वो तड़प रहे हैं। ये हालात तो अब पूरे भारत में पूरे हैं। भारत की बात मुसलमानों है, के साथ यहाँ मुस्लिम दुश्मनी यानी अच्छी खासी बढ़ गई और वहाँ पे जीना हराम हो गया, उनकी खरीदारी ख़त्म कर दी गई। उनको मुस्लिम होने की वजह से ना उनसे कोई सामान लिया जाता है ना उनको सामान दिया जाता है, देने वालों को भी मारा जाता है और मुस्लिम को तो तशद्दुद का निशाना बनाया ही जा रहा है। यानी अब पूरी दुनिया इसको जानती है, लेकिन दुनिया इस पे भी खामोश। नहीं, दुनिया देखो, मैंने क्या कहा है कि मुसलमानों के साथ जहां मर्जी ज्यादती हो दुनिया नहीं बोलेगी, और कफार के साथ कहीं एक बंदे के साथ ज्यादती हो तो अमेरिका भी खड़ा हो जाएगा, बरतानिया खड़ा हो जाएगा, तमाम ममालिक, अक़वाम मुत्तहिदा, एनजीओज, बड़ी बड़ी जो है वो एनजीओज वो पता नहीं कहाँ कहाँ से निकल के आ जाएंगी कि ये जो है इंसानियत जो है ना उसकी तजलील हो रही है। अगर मुसलमान बनता तो वो इंसान भी नहीं है, उसकी जो होने वाली वो तजलील भी नहीं है। ये सारे जो है ना जो राइट्स हैं ये सारे नॉन मुस्लिम की नज़र में है। इसीलिए हम कहते हैं कि अंधों के आगे बीन बजाना जो है ना, ये गुंगों के आगे क्या फ़ायदा क्या है कि यही अमेरिका, ये अमेरिका शामिल है, इसराइल शामिल है, इंडिया के साथ बिल्कुल उनके तावन के बगैर वो कुछ भी नहीं कर सकते। इंडिया में इतनी जरूरत नहीं है, उसके पीछे बैक के ऊपर सारे वो मुल्क खड़े हैं कि जो चाहते हैं कि हर जगह देखो ना, कहीं भी मुसलमानों के साथ, अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, ईरान के मतलब अमेरिका। लेकिन इसकी वजह आपको क्या लगती है? कि भाई अजल से है। नहीं, अजल से भी हो तो मुसलमान क्या कमजोर हैं? इत्तफाक नहीं है, उम्मत मुस्लिमा है क्या? कौन सी तादाद में ज्यादा, ईमान में कमजोर है। तादाद बहुत है, ईमान कमजोर हो चुके हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हुब्बल दुनिया कराहतुल मौत, कि जब दिलों के अंदर दुनिया की मोहब्बत भर दी जाए तो उनके ऊपर मौत का जो खौफ है वो हैवी हो जाता है। ये मौत के खौफ के घबराए कि अगर इंडिया के तमाम मुसलमान ये फैसला कर दे और नारा तकबीर लगा दे तो क्या जरूरत है उसकी। या मकबूजा कश्मीर में अभी बाहर निकलते हैं ना, कितनी फौज उसको जाम करनी पड़ी है। 8-9 लाख फौज एक सिर्फ मकबूजा कश्मीर में उसने रखी, और वो अभी तो तक ईमानी ताकत है, कुछ है तो नहीं, नहाते हैं लेकिन एक मुसीबत डालती, लॉकडाउन फ्री नहीं कर रहा कि उसका सामना को उसको करना पड़ेगा। तो मेरा ख्याल है कि ये खौफ से बाहर निकलना चाहिए मुसलमान। मुसलमान की जो बका है, इस्लाम की जो चाहिए तो मैं भी चाहूंगा, आप भी चाहते हैं, दुनिया चाहती है, लेकिन क्यों नहीं निकल पा रहे? यहाँ निकलना क्या है? यहाँ देखो ना, आप शुरू से पिछले 10-15 साल में क्या छोड़ा आपने? मसाजिद के स्पीकर बंद करा दो, यही किया। मौलवियों के ऊपर पर्चे दे दो, जहाद के चैप्टर किताबों से निकाल दो। क्या दिया आपने? कि जब वो मुसलमानी ही खत्म करने के पीछे लग गए हैं, कौन कर रहे हैं? जज्बे कहां से? कौन कर? तो अभी आप देख रहे हो 4 दिन में क्या तमाशा लगा हुआ था कि वो कादियानियों का जो है ना वो कमीशन में जो है ना को पता नहीं को रोल दे दो, क्या दे दो। इनको पता नहीं कि पिछले अभी चंद दिन पिछले हुकूमत का हाल नहीं देखा है कि उनको नमूसे रसालत नजर दी आई। जिस हुकूमतों को, हुक्मरानों को नमूसे रसालत की शेक पूरी असेंबली में बैठे हुए किसी को नजर दिया निकल की। फिर मुल्क को जो है जज्बा पता लगा तो डाका डाला, तो फिर बाहमाई बात। तो अभी फिर क्या था? फिर यही तमाशा। भाई उनको पॉइंट आउट करें ना। अभी आकर वजीर मजहबी अबूर तफसील तो बता रहे हैं, डिटेल भी बता रहे हैं, आशिक रसूल भी हैं, लेकिन जो गलती ये पंगे जिन्होंने किए हैं उनको पॉइंट आउट किया जाए बात। और मुझे तो शर्म आती है कि जब बैठे हुए इस तरह के मजबूत आशिक रसूल बीच में बैठे हों, प्राइम मिनिस्टर खुद बैठा हो, तो इस तरह का सवाल क्यों रेज कर दे। रात को मैं सो रहा था कि वजीर मजहबी अमूर कह रहे थे नहीं वो डिस्कशन हुई थी, फैसला। भाई डिस्कशन सुनी किस ने? जब शुरू किया तो उसको शर्म काल क्यों नहीं दी? इतना भी ईमान नहीं है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लफ्ज़ के ऊपर को बात से आगे का भी सिलसिला है। मैं वही तो बता, मैं दूसरी जानब बढ़ता हूँ, बात करते हैं, क्योंकि ये एक कैबिनेट मीटिंग हुई, काबीना की मीटिंग में इत्तफाक किया गया, अगले दिन उसका फैसला होना था जो फिर ना हो सका और वो मौखर हो गया, और आज फिर दोबारा लॉकडाउन में नरमी करनी है या नहीं, हतमी फैसला आज होगा। काबीना के इत्तफाक के बाद कौमी राब्ता कमेटी फैसला करेगी। कैसे देख रहे हैं इस फैसले को, लॉकडाउन को और इन मामलात को? देखिए जी, अगर देखा जाए तो गांव देहातों को 70% जो हैं
وہاں ابھی پچھلے دنوں ہم بھی کو 10 دن ادھر رہے گاؤں میں، تو وہاں تو ویسے ہی ماحول اس طرح کا نہیں ہے. پھر غریب لوگ، یعنی کہ ابھی تو پوری دنیا میں کھل رہا ہے نا. امریکہ ٹرمپ کا بھی گل بیان تھا کہ معیشت جو ہے وہ بیٹھ گئی ہے، غریبوں کو جو ہے نا ابھی کتنا دیر بند کریں. ہمارے پرائم منسٹر کی پہلے سے یہ سوچ ہے، اور پوری دنیا، یعنی کہ ابھی دیکھو کہاں اس کو غریبوں کو کھانا کون دے گا. کہ اگر ایک بندہ کمانے والا ہے، گھر میں اس کی ماں یا باپ بیمار ہو جاتا ہے، وہ تو اپنی پیٹ کی روزی کے لیے پریشان پھرتا ہے، اس بیمار کا علاج کون کرائے گا، کہاں سے لائے گا. بھئی ان کے چولہے گھر کے بند ہو جائیں گے. یہ کرونا سے زیادہ جو ہے نا، یہ ابھی جو حالات دیکھ رہے ہیں ہم، یہ چوریاں، یہ سارے کھاتے شروع ہو گئے نا، کہاں سے لوگ پیٹ پالیں گے. تو میرا خیال ہے کہ حکومت کو فیصلہ آج کریں گے بھی انشاءاللہ. ہمیں امید ہے کہ لاک ڈاؤن میں جو نرمی کے فیصلے ہیں، کوئی ایس او پیز، یہ وہ جو بھی ابھی دنیا ظاہر سمجھ گئی ہے، عوام بھی سمجھ گئی ہے کہ بیماری ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پی ایم نے کہیں پہ لاک ڈاؤن لگایا تھا؟ نہیں لگایا نہیں تھا تو ہے نا. کیسے؟ جب پبلک ٹرانسپورٹ نہیں چلتی ہے، نہیں میری تو بات سنیں نا، پبلک ٹرانسپورٹ بند ہے، پرسنل ٹرانسپورٹ کار یا موٹر سائیکل کے علاوہ گوڈز ٹرانسپورٹ کی اجازت ہے کہ جو ترسیل کھانے پینے کا سامان ایک شہروں سے دوسرے شہروں میں آتا ہے، یہی کھلا تھا نا. جب پبلک ٹرانسپورٹ بند ہو جائے تو عام آدمی کیسے ٹریول کرے گا. پھر مارکیٹیں، بازار جب دیکھتے ہیں وہ بند ہیں، دکانیں بند ہیں، تو وہاں جو سڑکوں کے اوپر سیر پکنک میرا کرنے تو سوال اتنا ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ پی ایم نے تو بولا ہے کہ لاک ڈاؤن نہیں لگانا؟ نہیں دیکھو بات یہ ہے کہ انہوں نے وہ اگر لگا ہے یا جس کو آپ لاک ڈاؤن کا نام دے رہے ہیں، وہ کس کے اس کے حکم کتاب؟ نہیں دیکھو بات یہ ہے کہ ابھی آج کل زیادہ تر بحث اسی بات پہ ہو رہی ہے کہ صوبے انڈیپینڈنٹ، صوبے ٹھیک ہے انڈیپینڈنٹ. 18ویں ترمیم کے بعد، جس کو ہم کہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے نا صوبوں نے، اصل میں تو یہ تھا کہ یہ بادشاہت کی سوچ تھی پہلی دونوں پارٹیوں میں کہ بادشاہت جو ہے وہ قائم رہے. کوئی خلیفہ بننا کا خیال رکھتا تھا، کوئی بادشاہ بننے کا. تو چونکہ سٹیٹ تو ایک ہے، ابھی بادشاہ دو تھے، ادھر سے جناب بھٹو خاندان والے، ادھر سے میاں. پھر انہوں نے حال یہ نکالا کہ اس کا یہ ہے کہ چھوٹی بادشاہتیں بنا دیتے. اس کے آڑ میں انہوں نے کیا کہ 18ویں ترمیم بنا کے سٹیٹ، بھئی صوبے جو ہے نا وہ زیادہ پاورفل کر دیے. کہ بھئی اگر وفاق میں تو ایک نے بیٹھنا، اسے بولا مجھے بھی تو بادشاہی چاہیے نا. اس نے بولا چلو انڈیپینڈنٹ اتنا کر دیتے ہیں صوبے کو کہ آپ کے اندر ہم مداخلت کر ہی نہیں سکیں گے. پیسہ این ایف سی ایوارڈ کے تھرو آپ کو اتنا دے دیں گے، آپ خود کفیل ہو، جو مرضی کرو. آپ گندم بیچو، راستے میں اڑا دو، چوہوں کو کھلا دو، جو مرضی ہڑپ کر دو، آپ کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے. یعنی کہ وفاق کو اتنا کمزور کر دیا. آج کل ساری بحث اسی کے اوپر ہے. وہ پہلے ہم کہہ میرا دیتے ہیں، سوال تو یہی ہے کہ وہ پھر صوبوں نے لگایا لاک ڈاؤن. صوبوں نے لگایا نا. ابھی سندھ دیکھو نا، سندھ لیکن وفاقی کابینہ فیصلے کر رہی ہے اب نرمی دیکھو، کے. یہ جو نیشنل یہاں پہ کوئی مشاورت، یہاں پہ کوئی اختیار، کوئی ایسی دیکھو چیز. جب وفاق کمزور ہو گیا نا 18th امینڈمنٹ کے بعد، تو پھر یہ جو ضرورت پیش آئی کہ آپ این سی سی، جس کو نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی جو ہے نا وہ بنائی گئی، اسی لیے تاکہ باہمی رضامندی کے ساتھ جو ہے نا وہ فیصلے کی جائے، یعنی کہ سب کے مشاورت کے ساتھ فیصلے کیے جائیں. لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے باوجود بھی ہر بندہ اپنی بیسری لگ پڑا. مطلب کہ پنجاب میں تو حکومت ہے نا ان کی، پی ٹی آئی حکومت ہے، یہاں تو ان کا اثر رسوخ ہے. لیکن اس میں بھی دیکھو نا، کل اگر بیٹھے ہیں میرا وہ ایجوکیشن کے اوپر، تو بلوچستان، سندھ اور پنجاب نے مخالفت کر دی، اور کے پی کے نے کہا کوئی مسئلہ نہیں جی آپ تو کو. وہ بھی تو ہی نہیں کہا. میں وہی بتا رہا ہوں کہ ان کی آپس میں بھی آپ مہنگی نہیں، کہ جب پنجاب اور کے پی کے تو اکٹھے ہو جاتے، تو اس سے کیا مراد آپ لیتے ہیں کہ وفاق یا فیڈریشن کی کتنی طاقت ہے کہ ایک پارٹی کی حکومت ہونے کے باوجود دونوں صوبوں میں ان کی حکومت ہے، کے پی کے میں بھی اور پنجاب میں بھی. اگر وہ بھی نہیں ہے، اگر آپ یہ نہیں مان رہے کہ آپ نے لاک ڈاؤن لگایا نہیں ہے، پھر آپ لاک ڈاؤن میں نرمی کیسے کر سکتے ہیں؟ جن کو آپ نے اختیار دیے ان کی مشاورت نہیں ہے، کابینہ وفاقی اس کا فیصلہ کر رہی ہے، بعد میں آپ قومی رابطہ کمیٹی میں جائیں گے. یعنی یہ آپ کو تضاد نظر نہیں آتا؟ دیکھو بات یہ ہے کہ ابھی جب پاور نہیں ہوتی تو اس کو ادھر ادھر دائیں بائیں کر کے کوئی نہ کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کم از کم ایک پاکستان تو نظر آئے. یہاں پرائم منسٹر کچھ بولتے ہیں، صوبے کچھ بولتے ہیں. یہی تو مصیبت ہے جس کے لیے ہم شروع سے ہم رو رہے ہیں نہیں تو کہ یہ اتنا ناقص اور بدبودار سسٹم ہے
18th अमेंडमेंट ने इतना मुल्क को कमजोर किया कि कुछ सुनने वाले कोई नहीं, आपका कोई इंटरफेरेंस ही कर सकते। अगर पैसा आप लगाना चाहते हैं तो फिर भी सूबे कहते हैं कि हमारी इजाजत के बगैर कैसे नहीं, लग कल कला को जो भी सूरत हाल होती है तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा? जिम्मेदार पे मैं बता रहा हूँ ना, जिम्मेदार वही 18वीं तरमीम जिन्होंने बनाई हुई है, फिर उसी को जिम्मेदार ठहरा लो। मांडला साहब, मैं बता रहा हूँ ना, जब फैसला कौमी राब्ता कमेटी भाई करेगी, फैसले इत्तफाक independent हैं। वफाकी काबीना करेगी, इख्तियारात सूबों के पास हैं, तो बिल्कुल। आखिर क्यों मतलब ये इतने तजाद क्यों है कि इख्तियार इस्तेमाल किया सूबों ने, इत्तफाक किया वफाकी काबीना ने, फैसला कौमी राब्ता कमेटी करेगी। तो ये सारी की सारी चीजों में इतनी देखिए बात यह है कि जो काबीना का फैसला है, अभी सुन लेना, काबीना का फैसला हुकूमती फैसला होगा। जो कमेटी बनाई वो बेलखसूस किस लिए बनाई है? सिर्फ कोरोना के लिए, और लॉकडाउन का तल्लक किसके साथ है? कोरोना के साथ। तो ये इसलिए बनाई कमेटी जिसमें अस्करी शख्सियात भी शामिल हैं और चारों सूबों के वज़राए आला भी शामिल हैं, और सब यानी कि चीफ एग्जेक्टिव आज़ाद कश्मीर, GB सब शामिल है। सबको बुला के मशावरत करके उसमें एक्सपर्ट भी शामिल हैं। नहीं, अगर वहाँ पे मुशावरत हुई थी तो मैं आपके सामने अगली हेडलाइन रख देता हूँ कि पूरा पाकिस्तान ताजर बरादरी के अरबों रुपए के टैक्स से चलता है। सिंध हुकूमत SOPs बनाए, कराची को बंद करना मुनासिब नहीं। खुर्रम शेर जमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस किससे मुखातब हैं? हुकूमत सिंध से। हुकूमत सिंध का आपकी नज़र में वज़ीर आला शामिल है ना मुशावरत में, तो वो तो लॉकडाउन में सख्ती करने हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे भी PTI के रहनुमा ये कहते थे। कल वज़ीर आला का बयान भी हमने सुना, उन्होंने वो तो हमायत कर रहे हैं पर लॉकडाउन की तरफ। बिल्कुल, जब उनका बयान आता है लॉकडाउन का तो उसके ऊपर खुर्रम जमान ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि अभी इतनी नहीं है, अवाम के पास सख्त नहीं है, हर बंदे के पास अभी अवाम जो है ना, हुकूमत पाकिस्तान के पास इतनी मईशत मजबूत नहीं है इनकी कि हर घर में जो है वो खुराक पहुंचा सके, हर घर में जो है वो पैसे पहुंचा सके। तो इसके लिए उनका ये कहना था कि इतने बड़े शहर, क्योंकि ताजर काम करेंगे तो वाम को जो है वो रिलीफ मिलेगा, वाम जाके मजदूरी करेगी, जाके कमाएगी, बच्चों का पेट पालेगी। तो मेरा ख्याल है अभी किस तरफ लेके जाना है पूरी दुनिया जा रही है। आपको नहीं लगता जो डॉक्टर्स कह रहे हैं, डॉक्टर जो बार बार मुतालबा कर रहे हैं कि आप हजूम ना करें, आप इकट्ठ ना करें, उनके मुतालबात आप उनको किट्स तक नहीं दे पा रहे, हिफाजती इकदाम आपने करने थे, हिफाजती सामान उन्हें नहीं मिला, उनकी यानी मौतें, अमवात, डॉक्टर्स की अमवात, उसके बाद उनका इन्फेक्टेड होना, वो सूरत हाल। दूसरा, उनके पास फैसिलिटेशन नहीं है, सहूलियात नहीं है, इकदाम जो आप कर रहे हैं वो वैसे ही नज़र आ रहे हैं। उसके बाद पुलिस एहलकार मर रहे हैं। सिंध में कल की सूरत हाल, परसों की सूरत हाल है, पुलिस एहलकार मर गया। यानी ऐसी शिद्दत में, ऐसी सूरत हाल में आप ये कह रहे हैं कि जी ये लॉकडाउन नरम कर दिया जाए या खोल दिया जाए, तो उससे क्या फ़ायदा होगा? ये जो सूरत हाल है अभी तक कंट्रोल तो हो नहीं। अभी आप अनऑफिशियली अनडिक्लेयर्ड जो लॉकडाउन है वो ख़त्म है, अवाम अपने काम धंधे गाँव देहातों में सारे कर रहे हैं ना। फिर गरीब बंदे का आप रहन सहन देखें, एक एक कमरे में 5-5, 6-6 अफराद रहते हैं। किसकी जिम्मेदारी है मांडला साहब? अभी आप पिछले प्रोग्राम में आपने ही जिक्र किया ना कि 12,000 रुपए 3 माह के मिल रहे हैं। 12,000 मिल रहे हैं ना। हाँ, तो वो 3 माह का क्या है? आपको पता है कि टेस्ट ही अगर करना पड़ गया किसी एक फर्द का कितने पैसे? देखो उसके टेस्ट की जब आप बात करते हैं ना, तो मैंने पहले दिन देखो 2 दफ़ा मैंने इसी प्रोग्राम में बैठ के राणा साहब गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की थी कि जब तक ये कोरोना की वबा रहती है तमाम प्राइवेट अस्पतालों को गवर्नमेंट की तहवील में ले लिया जाए, क्योंकि अवाम का माल इन्होंने चूस चूस के जो बनाए हैं। लेकिन अभी वो वही बड़े बड़े ठेकेदार, अस्पतालों के मालक वही अप्रोच करते हैं। कुछ जनाब देखो जी, यहाँ तो अरबपति आके इलाज कराते हैं, गरीब आदमी जो आएंगे यहाँ गंद डलेंगे, ये हो जाएगा, वो इनकी सोचे देखे आप। मैंने पहले दिन कहा था मुझे उन सोचों से गरज नहीं है जिसकी बात आप कर रहे हैं, गरीब आवाम के लिए खोले जाएं। गरीब आवाम को मुझे ये बता दें कि 4,000 में अगर 12,000 3 माह के मिलते हैं, 4,000 में महीना गुजर जाएगा। और दूसरा वो जिनको मिलते हैं, मैं अभी उस प्रोसेस में नहीं जाना चाहता, उस सिलसिले में नहीं जाना चाहता, मैकेनिज्म पे बात नहीं करना चाहता, बहुत सारे ऐसी बातें हैं। लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें आप क्या तकाजा करती हैं कि आप लॉकडाउन खोलेंगे? लॉकडाउन नहीं खोलेंगे तो खाना जगह की तरफ चले जाएंगे। क्यों जी? हाँ, तो गुर्बत क्या, गुर्बत ये इनका लॉकडाउन देखेगी? यानी आपको ये लगता है? मुझे लगता है, मैं हकीकत की बात करता हूँ। नहीं तो मैं आपको गलत बात मैं वो बातें कर रहा हूँ जो 4 दिन से मेरे पास भी खबरें आ रही।
यानी डॉक्टर्स मर रहे हैं, कौन जिम्मेदार है, किस वजह से मर रहे हैं? देखो कितना अरसा हो गया आपके लॉकडाउन को, कितना अरसा हो गया आपको इस बीमारी का सामना करते हुए, इस खतरनाक वबा का, ये नागहानी आफत का, तो इकदाम किसने करने थे? देखो इकदाम कर रहे हैं ना, ये रोजाना अवेयरनेस देते हैं कि बंदे जो है ना अपने, तो और क्या इसका देखो ना, पूरी जहां बड़े बड़े जो है ना मैशत के बड़े बड़े पिलर मुल्क जो हैं, अमेरिका जैसे बेबस हो गया, इटली जैसे बेबस हो गया, आपके पास है क्या? तो फिर भी आप नरमी करके क्या करेंगे जब आप नहीं कंट्रोल, भाई भूख से मारोगे आप, भूख बात की बात है, अभी आप कह रहे हैं कि आपके पास है ही कुछ नहीं, आप कैसे, तो फिर जब ये बढ़ गया तो क्या करेंगे? कहां से यार, अल्लाह रहम करे, मैं बता रहा हूं कि आप हालात तो देखो, अल्लाह तो रहम करेगा। मेरा तो सिर्फ सवाल इतना है, आपको ये लगता है, आप नहीं, मुझे नहीं लगता अगर नहीं करेंगे ना, ये ना लॉकडाउन को नरम करें तो फिर आइंदा 2-4 हफ्तों में हालात भी देख लेंगे। वो तो इसके खुलने से क्या होगा, मैं यही सिर्फ पूछ रहा हूँ, खुलने से रोजगार लोगों का चलेगा, तो बीमारी नहीं बढ़ेगी आपकी, बीमारी अल्लाह रहम करे। मैं आपको अभी के फिगर्स दे देता हूँ, ठीक है, 24 घंटे में सबसे ज्यादा 40 अफराद जान की बाजी हार गए। वो तो देखो हमने पहले, मैं सिर्फ यही सवाल है मेरा, मैं अभी तो सिर्फ हकायक बताऊंगा। इनके पास किटे नहीं है, अगर किटे इनकी प्रॉपर जिम्मेदारी टेस्टिंग, और इसके बावजूद आप क्यों खोल रहे हैं? आपको क्या लगता है? मेरा सवाल ये नहीं है कि ये खुले या ना खुले, लेकिन फैक्ट्स ये बताते हैं कि अब आपकी तादाद बढ़ रही है मरीजों की। 23,200 से ज्यादा अफराद वायरस की तस्दीक हो चुकी, 23,000, ठीक है। 24 घंटे में सबसे ज्यादा 40 अफराद जान से गए हैं, ये कल का रिकॉर्ड है, ठीक है। और अब ये सूरत हाल तेजी से फैलने वाली है, तो अब अगर कोई ऐसी सूरत हाल होती है तो आप कह रहे हैं कि जी वरना भूख से मर जाएंगे, तो आपको नहीं लग रहा बीमारी से मर जाएंगे? भाई कैसे नहीं, आपके पास तदारक नहीं हो रहा, आपके पास इकदाम नहीं हो रहे, आपके पास हिफाजती सामान नहीं। कोई ऐसी बात नहीं है, देखो सुन लो मेरी बात, ये सारी दुनिया के साथ है, जब सारी दुनिया खोल रही है, नहीं दुनिया खोल रही है, दुनिया खोल रही है। अमेरिका की क्या रेशो है, एक दिन में कितनी, बरतानिया कितने पैसे दे रहा है बंदों को एक दिन में? अमेरिका की बरतानिया कितने पैसे, पैसे हैं उनके पास ना, तो ठीक है, जब आपके पास नहीं है तो आप इकदाम भी नहीं कर रहे, आप उसको भी, आपके पास अगर पैसे नहीं है तो फिर उससे ना मारो उनको, फिर तो कारोबार करना है ना, कंस्ट्रक्शन के ऊपर पहले रजिस्ट्रेशन दिया ना, आपके पास इंडस्ट्री जो है ना, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं। क्या आप ये समझते हैं कि आप इकदाम कर लेंगे कि भूख से ना मरें, लेकिन बीमारी अगर गालिब आ गई तो वहां पे नहीं, और जिंदगी चले मैं आगे चल रहा हूँ। लाहौर स्मार्ट डाउन है, यानी स्मार्ट लॉकडाउन है, 45वां रोज है, उसमें भी एहतियाती तदाबीर में बेएहतियाती आ रही है, तो आपको लगता है? मैं वही तो अर्ज कर रहा हूँ कि अगर लगाने या ना लगाने का मकसद नहीं, आप शहर में जाकर देख ले, आप ट्रैफिक देख ले, फ्लो देख रहे हैं, जहाँ जिन्होंने जो मामला हैं, जो मंडियाँ देख रहे, शुरू से पहले दिन से हम कहते हैं कि वाम का हजूम वैसे ही, अभी लफ्जों का चलें, मैं उन लफ्जों के गुर्दे से आगे चलता हूँ। मैं अगली हेडलाइन, प्राइवेट अस्पतालों ने कोरोना के मरीजों का खून निचोड़ना शुरू कर दिया, भारी फीसों से तशखीस मुश्किल, इलाज भी नामुमकिन। आपको लगता है ना कि ये नर्म होगा तो बीमारी नहीं पाएगी, ठीक है? हाल क्या होगा? देखो जी, ये प्राइवेट अस्पतालों के लिए मैं पहले भी कह चुका हूँ, आज भी कहता हूँ, इसी प्लेटफॉर्म पर प्राइम मिनिस्टर से दरख्वास्त करते हैं कि इनको किसी एक बिजनेस के तहत गवर्नमेंट की तहवील ले लें, जब तक ये कोरोना की वबा रहती है, ताकि गरीबों के लिए इनके दरवाजे खोल जाए। ये इसी मुल्क से, इसी अवाम का जो है ना खून चूस चूस के इन्होंने जो है ये बनाए हैं। एक एक बंदा अगर 10-10 हज़ार 8-8 हज़ार फीस देगा टेस्ट कराने, वो कहाँ से देगा? मैं अब सब बार आपने बंदे बेरोजगार हैं। मेरे पास एक और हेडलाइन है, ये तो हम प्राइवेट अस्पताल की बात कर रहे हैं, और वजीर आजम से दरखास्त भी है कि वाकई इनका कुछ किया जाए, गरीब आवाम तक रिलीफ पहुंचे। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुलाजिम का टेस्ट हुआ कोरोना, ये नया एक ड्रामा कि एक तरफ से पॉजिटिव और दूसरी तरफ, वो तरफ बता दूं, सरकार का जो रिजल्ट आया वो पॉजिटिव है, प्राइवेट जो करवा गया वो अभी नेगेटिव। अभी ये वतन, यानी ये कैसे पता चलेगा आपको? यानी सरकार का अगर पॉजिटिव आ रहा है मतलब टेस्ट, तो सरकार क्या कर रही है? और प्राइवेट जिनको हम बंद करने का कह रहे हैं, भारी फीसें भी देना पड़ती हैं, और वहां से मनफी आ रहा है। देखिए बात पता क्या है, ये क्या है, ये तजाद आपको मैं बता देता हूँ। इस पाकिस्तान में जो लेबॉर्ट्रीज जितनी, मैं कहता हूँ कि अल्लाह का करम है कि इतनी जो है ना शिद्दत के साथ इस तरफ अटैक कोरोना का बहुत करा है, वरना हमारे सिस्टम में तो इतनी जान नहीं थी। लेबॉर्ट्रियों में आपको पता है, आए रोज मीडिया के ऊपर आप देखते हैं कि जानवरों का खून दे के इंसानों के टेस्ट की रिपोर्ट निकलाती। यहाँ क्या क्या नहीं होता। यहाँ अगर सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है ना वो शराब पकड़ता है तो वो शहद बन जाता है, वो लेबॉर्ट्री बनाती है ना।
पाकिस्तान में माशाल्लाह ऐसी ऐसी पार्टी हैं जिसमें शराब डालो रिपोर्ट शहद की ले लो, जानवर का खून डालो रिपोर्ट इंसानों की ले लो। तो मेरा तो इस नहीं, ये पेंडेमिक ये जिसका तो मेरा बड़ा ख्याल है एहसास हाई है ना, कोर्ट का जिसमें मुलाजिम है। आपको भूख से ये मरते लोग नजर आ रहे हैं, ठहरो, हाई कोर्ट का मुलाजिम है। ये चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला साहब से दरखास्त है कि फिल फॉर दोनों लेबॉर्ट्रियों को कॉल करें, जो भी इनके हद जिसकी रिपोर्ट गलत है उसको ब्लॉक करें, उसको पनिश सरकार में करें। जो जाएगा उसकी फिर इसी तरह सुनवाई मैं- होगी। ये सारे काम भाई, ऐसे ही ये- करवाने ये कोई पड़ेंगे जरूरत तो आपको। नहीं। अभी पहले पता तो चले कि सही कौन सी है, ठीक है, एक की पता चलेगी, और हाँ? अगर किससे आने शुरू हुए तो तो किसी को सजा तो दे। इस मुल्क में सजा ही तो नहीं है। नहीं तो जिसका सरकार- दिल चाहे जो रिपोर्ट फिर बना दे। सरकार क्या कर रही है? सरकार को रिपोर्टें पढ़ रही है कि भाई ये गलत बना ये रहे। सरकारी अस्पताल की ही रिपोर्ट है ना। मैं ये कह रहा वही हूं, अभी अस्पताल पहले है जो तो चाहते मुआयना हैं कि करेगा। भूख से ना आप मर भाई जाए। मैं कह रहा हूँ पहले पता तो कराएं कि सही कौन है गलत कौन है। सही, जो गलत है, जिसकी रिपोर्ट गलत है, तो उसको मेरा उस लैब को बंद करें, फिर उसके बालक को सजा दो जो भी है। जब सजा का आपने कंसेप्ट ही खत्म कर दिया इस मुल्क से कि सजा किसी को नहीं देनी, बस कमीशन बैठाना है, रिपोर्ट लेनी है, फिर चल से चल। जब सजा ही किसी को नहीं होगी तो इस तरह की रिपोर्टें मिलेगी। सही। और सूरत हाल, यानी एक तो रमज़ान है, ऊपर से आपको सामना है कोरोना का, लेकिन मुनाफाखोर, ज़ख़ीरा अंदोज़, उन्होंने ज़िंदगी अजीरन की हुई है। लॉकडाउन में भी मर्ज़ी के निर्ख हैं, आवाम लुटने पर मजबूर है, प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ कोई बराए नाम सी नज़र आती हैं। इसके बाद शेखपुरा में यानी ज़ख़ीरा अंदोज़ों के ख़िलाफ़ जो है वो छापा मार कर 50,000 गंदम के बैग्स बरामद किए गए। इसके अलावा बहुत सारे इलाकों में ये कार्रवाइयाँ जारी हैं और ये बरामद हो रही है। यानी इस कौम की जो हिस्से हैं वो कब काम करेंगी, और ऐसी सूरत हाल में एक तरफ रमज़ान और दूसरी तरफ आपको वबाई मर्ज़ का सामना जो पूरी दुनिया की उसकी लपेट में है जिसकी। देखिए बात यह है राणा साहब कि यहाँ चीनी स्कैंडल आया, अभी चल रहा है, आया नहीं चल चलता रहा है, है। और जैसे रेल क्योंकि आप की ये पटरी कहते लंबी हैं है कि ना, मामला, और रेल की पटरी की तरह वो भी चल रहा है। गंदम का स्कैंडल आया, वो भी चल रहा है। आईपीपी की रिपोर्ट पेश होनी थी, वो भी मेरा चल ही रहा है। वो सानिया मॉडल टाउन भी अभी तक चल रहा है, सानिया बल्दिया टाउन चल रहा है, सानिया साहिवाल चल रहा है। तो ये शेखुपारी वाली बोली जो है वो उसी ट्रेन की पटरी पे चलती रहेंगी। मानला साहब, भाई ये सारे मैं- काम जो हैं वो कोरोना के दौर में नहीं आए। कोरोना तो आपको मैं बीमारी का सामना है गुजारिश कर रहा हूं जिसमें कि आपको भूख के मरते सारे नजर आ रहे हैं। सारे स्कैंडल चल रहे हैं ना, ये शेखुपुरा भी चलता रहे। भाई मैं कहता हूं कि इमीडिएट सजाएं, मौके के ऊपर सजाएं दी जाए, वरना क्या होगा कि जो हमारा 20 साल बाद केस खुल रहा है, हमारी कब्रों के ट्रायल कर दिए है, हमारे बाप का जो है कब्र का ट्रायल हो रहा है। भाई जब फैसले नहीं होंगे तो कब्रों के ट्रायल करो। ये मेरा पिछला वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो कह भी के अदालत में कहा कि हमें लगता है कि कब्रों में जाके ट्रायल करने पड़े, वहां फिर जाके ना वादे देनी पड़ेगी, मुर्दा नंबर 1 हाजिर। तो ये कुछ तमाशे हैं। कोई 20 साल का केस लेके फिर रहा है, कोई 25 का लेके फिर रहा है, कोई जो है बगैर जो है वो जुर्म के जो है 30-30 साल जेल में गरीब का बाल, कोई बड़े बड़े जुराइम के बादशाह वो जुर्म करने के बाद भी जमानतों के ऊपर है, कोई मुल्कों के बाहर, कैदी मुल्कों के बाहर फिर रहे। लेकिन तो जब ये हाल हालत तो इससे रहेगी, भी आगे है। मसलन वो जिसको आप जो भूख से मरती कौम नजर आ रही है ना, उसके साथ तो ड्रामे ही बड़े हो रहे हैं। राशन के नाम पे रक्षा ड्राइवरों को इकट्ठा किया गया, तस्वीरें बनाई गई, सेल्फियां ली गई और रफू चक्कर हो गए। मैं ये इसका दायरा क्या है, इसका हल क्या है? इमीडिएट पनिशमेंट। भाई 1 महीने से क्रॉस ना करे कि जो सेल्फियां बना के फोटो सेशन करवा रहे हैं और वो अपलोड कर रहे हैं सोशल भाई मीडिया पे, देखो किसी ना, की को मदद होगी? मदद क्यों नहीं? अभी जहां सेल्फी है वो टिकटॉक, वो कौन सी लड़की थी वो बना, मुझे उससे अगर नहीं, मैं तो सियासतदानों की बात कर रहा हूँ जो एक एक साबन, एक एक चीज दे के तस्वीरें बनवाते हैं और वो अपलोड हो रही हैं और वो उसके बाद सोशल तो मीडिया पे वो बड़े खैरखा काउंट किए जाते हैं। और एनजीओज तो बाकायदा हाथ कर रही हैं इज्जत के नाम पे, यानी इज्जत नफ्स को जो मजरू किया जा रहा है ना, जो धोखे आदत डाल दी ना, आदत जो डाल गई। फिर जब इस मुल्क में सबको पता है और वो आदत खराब कैसे होगी या कौन उसको पकड़ेगा या बदलेगा, लेकिन इस निज़ाम में सिस्टम दम नहीं नहीं, है। इस निज़ाम में दम नहीं, इस निज़ाम में राणा साहब कोई तवक्कुल। सही। चौधरी बरादरान चेयरमैन नैब के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया, पुरानी इंक्वायरी खोलने का इकदाम गैर कानूनी करार देने की इस्तदा। हाँ, वही बात मैं पहले कह रहा था कि 2000 में इनका केस बनता है, साल 2 चलता है, बाद में मुशर्रफ साहब की हुकूमत का हिस्सा बनते हैं। बिल्कुल। वजारत आला भी इनके पास होती है, वजारत उज़्मा का भी जो है ना वो कलमदान मिलता है।
ابھی یہ ادارہ تو کام کر رہا ہے نا آپ کی نظر میں؟ کون سا؟ نیب تو کام کر رہا ہے نا آپ کی نیب؟ نظر؟ اچھا اگر 2000 میں انہوں نے ہاں 2000 والا یہ کیس، کام نواز شریف کا کیس کب کا، وہ کب خریدے نہیں تھے؟ اب اگر آپ خیر نیب جو پہ بھی نا، اعتراض کریں گے تو پھر میں خواجہ وہی- برادران کو سپورٹ کر رہے ہیں، نہیں، بلکہ میں- سوری نہیں، خواجہ نہیں، چودھری برادران کو آپ سپورٹ کر رہے میں وہی بتا رہا ہوں، نواز شریف کا کیس تو دیکھو نا، پاناما کب کا، وہ کب فلیٹ خریدے تھے؟ بھائی ساری دنیا کو پتا ہے کہ یہ احتساب اس ملک میں نہیں ہوا، اس کا نہیں، مقصد تو اس یہ کا نہیں کہ مطلب ہے بندے کو قتل اگر 2000 چودھری میں کیا برادران تھا۔ گئے ہیں تو وہ آپ کی بات بالکل ان سے آپ متفق ہیں، نہیں جانا بنتا متفق تھا۔ نہیں کہ اگر قتل کو 2000 میں ہوا ہے یا 95 میں ہوا ہے، آج پتا چلا پکڑا، یہ تو کیس چلتے ہوئے پرانے کیس ہیں، احتساب ہوا ہی نہیں۔ صحیح۔ احتساب دیکھو نا، 2 سال تو چلا، آپ کو 2000 یہ میں لگتا بنا، ہے کہ اب بھی یہ احتساب ہی ہوگا؟ نہیں ابھی بھی دم ہی نہیں ہے آپ کے نظام میں، نہیں، یہ دم، اتحادی بھی تو ہے نا۔ وہ اتحادی ہونا نہ ہونا وہ سسٹم اور ہے، وہ نظام جو ہے نا وہ ادارے کرتے ہیں، اداروں میں دم نہیں ہے آپ کے، اچھا، یہاں ڈنڈے کا راج ہے۔ یہ میں نے بتایا نا کہ یہ خطہ جو ہے نا، یہ غلام خطہ ہے، غلاموں میں 2 خوبیاں ہوتی ہیں رانا صاحب، ایک تو وہ تابع دار بہت ہوتے ہیں اور دوسرا ان میں غصہ بہت ہوتا ہے۔ جب اپنے سے طاقتور اور ڈنڈے والا دیکھتے ہیں تو اس کے پاؤں پکڑ دیتے ہیں، جب اپنے سے کمزور دیکھتے ہیں تو اس کا گریبان پکڑ دیتے ہیں، اور یہ دونوں خوبیاں ہمارے، آپ دیکھ لیں غریبوں کا حال دیکھ لیں، چھترول ان کی ہوتی دیکھ لیں، کپڑے اتار کے پولیس مارتی ہے وہ دیکھ لیں، اور ان بڑوں کے دیکھیں، ہم بڑوں کے قریب سے نہیں گزرتے، وہ ان کو کہتے ہیں جناب قیدی ہیں، جناب قیدی کو بھی اے سی بھی دے دو، سارا کچھ دے دو، یعنی کہ نظام ہی نہیں ہے۔ وہ کیا عام جو محاورہ ہے پاکستان کا، کوئی یار ایسا بولا کہ وکیل کی کرنا جج ہی کر لو، یہ عام محاورہ ہے نا۔ اتار القاضی کی بڑی اچھی بات وہ مجھے مالا پسند صاحب آپ آتی ہے، یہ کہہ سکتے ہیں، میں یہ بات نہیں نہیں یہ تو مانتا، عام، لیکن ہاں بات ہے، جو صورتحال ہے الائی ہیں، وہ اتحادی ہیں حکومت کے، وہ تو یہ آخر جرم یہ تو ایک- اتحاد سے پہلے کیا نا، اس وقت تو عمران خان کی حکومت نہیں تھی، کیس پرانے ہیں تو اتحادی کیسے بن گئے؟ بھائی، دیکھو نا، اس وقت بھی اگر جرم وہ تھا، یہ پرانا پرائم کیس منسٹر تھا، آف اتحادی پاکستان، کیسے دیکھو بن گئے؟ پرائم منسٹر جب اتحادی نہیں تھے تو اس سے پہلے کیا بیان تھا چودھریوں کے لیے کیا کہ تھا؟ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو، یہی عمران خان کہتا تھا مجبوراً۔ یہ اسی لیے تو ہم پرائم منسٹر آف پاکستان سے درخواست کرتے ہیں کہ اچھا، اپنا ابھی بھی سٹانڈ آپ درخواست کرتے ہیں کہ وہ اگر انہوں نے مجبوراً کیا ہے تو آپ درخواست نہیں کرتے نہیں، ہیں؟ ہم درخواست کرتے ہیں ٹھیک ہے، کہ آپ احتساب کے عمل سے پیچھے نہ ہٹیں، اچھا، بالکل۔ اگر اس نعرے کو آپ نے چھوڑا، کمپرومائز کیا اپنی ذات کو اس کے اندر، تو ایک زیرو جو ہے نا ویلیو نہیں تھی، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ پرائم منسٹر تو یہ جو باہر قیدی پھر رہا ہے اس کو بھی بھیجنا صحیح۔ نہیں چاہتے تھے، لیکن نظام اچھا، آپ کا اتنا ہلکا تھا۔ یہ برادران کا قصہ کیوں چکہ چھڑ گیا ہے، چودھری برادران کی ہم بات کر رہے ہیں تو پھر خواجہ برادران کی بھی کر لیتے ہیں۔ وہ بھی آئندہ سماعت پر ہر صورت پیش کرنے کا حکم ہے، انہیں وعدہ معاف گواہ بننے والے قیصر امین بٹ بھی آئندہ سماعت پر طلب۔ نیب، قانون اور ریاستی امور ایک ساتھ نہیں چل سکتے، یہ کہنا ہے خواجہ سعد رفیق کا۔ مزید کہا کہ جیل میں سینکڑوں بے گناہ ہیں جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں۔ دیکھو جی، کل یہ بیان میرا ہے پہلے آصف علی زرداری نے بھی دیا تھا صحیح، کہ نیب اور حکومت ایک ساتھ نہیں چل سکتی، ابھی یہی بیان کل خواجہ سعد رفیق نے دے دیا۔ نیب، قانون اور نہیں چلنا بھی نہیں ریاستی چاہیے، امور۔ کیونکہ یہ مال لوٹا ہوا ہے، اگر چلے گا تو پکڑے جائیں گے، تو وہ تو چاہتے ہیں پہلے دن سے۔ نون لیگ کی حکومت کیا کرتی ہے کہ ان کے پر کاٹ دیے جائیں، ہر روز اس کے متعلق اب سن رہے کہ اگر کوئی ادارہ، پہلے تو وہ کام کرتے ہی نہیں ہے، یہی نیب ہے نا کہ رزلٹ میں انکوائری کھول دو، انکوائری بند کر دو، کھول دو بند کر دو، وہ پراگرس تو پہلے ہی نہیں ہے۔ اگر وہ ہمت کرتے ہیں، جو ملک کی ڈیمانڈ ہے، پورا ملک یہی ڈیمانڈ کرتا ہے کہ خدا کے لیے کچھ کرو، ان ظالموں، کرپٹ، چوروں، لٹیروں کو پکڑو اور ان کو لٹکاؤ، ان کے اوپر 3rd ڈگری کا استعمال کرو۔ یہ پورا ملک میں بار بار کہتا ہوں کہ جب تک 3rd ڈگری کا استعمال نہیں ہوگا، 1 ٹکا نہیں دیں گے یہ لوگ، صحیح، یہ بیانوں میں الجھا کے رکھیں گے، کبھی ڈاکٹر کا سرٹیفکیٹ لے آئیں گے، کبھی بولیں گے کلچ پلیٹیں نیچے اوپر چلی گئی ہیں، وہ 3rd ڈگری جو غریب کے اوپر لگتی ہے 1 گھنٹے کے اندر چیز آپ برآمد کرو نہیں تو وہ لیکن وہ چلائے کون؟ جس اس کے لیے میرا خیال نیب کی بھی ضرورت نہیں ہے، عام تھانے ہی جس کافی ہے۔ بی آر ٹی کے لیے عدالت کہہ رہی ہے کہ وہ عوام کے پیسے سے بن رہی ہے، جواب دیں ہیں آپ، تو اس پہ کیوں نہیں کوئی بات ہو رہی؟ کس پہ؟ بی آر ٹی، میں تو بی آر ٹی ہو جائے اے آر ٹی ہو،
وہ جناب علی پرویز نہیں، خٹک کو میں نے میری بولا بات آپ سنیں میری ان کی- طرف سے ان کی کلچ پلیٹیں بنتی ہیں کہ آپ ڈسکس کریں، لیکن نیب کی کارکردگی، اداروں کی کارکردگی، معاملات کی باتیں، تو میں تو معلم جبار، بی آر میرے ٹی، وطن بڑے اور جو بھی ہے یار، میں نام لے کے بتا دیتا ہوں ہاں، کہ تو میں جتنے یہ بھی ہیں، پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں پہ کیوں نہیں ایکشن ہو رہے؟ دیکھو نا، ہم تو کیا کہتے ہیں کہ اگر یہ چینی سکنڈل، گندم سکنڈل، کیا یہ تو بھی چل رہے ہیں، یہ فرانزک آ گیا، ہفتے کی بات، باقی معاملات بی آر ٹی کے اوپر کئی دفعہ بیانات ہو چکے ہیں، کیوں یہ میں ایکشن کل ہوتا؟ کی سنوائی وہ عدالتی ہوتا کیوں؟ کارروائی بتا رہا ہوں آپ کو، کہ اس میں واضح طور پہ انہوں نے کہا کہ اگر عوام کے پیسے سے بن رہا ہے تو آپ جواب دیں۔ تو کیوں نہیں جواب دے؟ جواب لینے والا کون ہے؟ وہ ہم تو چاہتے ہیں کہ جواب دے صاحب کو لینے والا پیدا ہو۔ نہیں، جس طرح اگر آپ لینے بات والا کر کوئی رہے آ ہیں گیا کہ نہیں ان ایک کی دن کلچ بھی، پلیٹیں اور باقی معاملات، آخر ان پہ کیس بنے، وہ اندر گئے، پکڑے گئے، اور ابھی تک وہ بابا بڑا فرار، سار کیا آپ اندر لفظ کے، اس کو فرار بولے، مال جو تو بھی نہیں بولے، ملا نا، مال ٹکا نہیں ملا، ٹکا کس نے لینا تھا؟ بال دم ہی نہیں ہے۔ وہ 3rd ڈگری کسی کو غریب آدمی کا مال تکتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں ہم 5 منٹ اس کا لمبا ڈالتے ہیں، 10 یہ آپ وائرل ہوتی ہیں تصویریں، کیسے پاؤں باندھ کے کس طرح سے شترول ہوتی ہے، ان کو دادی نانی یاد آ جاتی ہے اور پیسے ان کے باپ دادے نانے لے کے پہنچے ہوتے کہ جناب بچے چھوڑ دو یہ پیسے۔ مالا صاحب، وقت کی قلت کے باعث مجھے اجازت دینا ہوگی، آپ کی آمد کا بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔